السلام علیکم. تو ہائی گائز، کیسے امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم آگے ایک اور برانڈ نیو ویڈیو کے ساتھ. سو گائز، ہاں آج ہم لگاتے ہیں ٹی ڈی ایم ارینا ٹریننگ. پہلے بھی آپ کو پتہ ہی ہم نے جتنی ویڈیو پوسٹ کی ہے ساری ارینا کی ہے، اور ایک سے اچھا ایک سے ایک پڑھ کے ہے اچھا ٹی ڈی ایم میرا. سو گائز سٹارٹ کرتے ہیں. اسٹارٹ کرنے سے پہلے گائز، آپ کو ویڈیو اچھی لگے لائک شیئر لازمی کریں. اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اوہ بھائی، اتنی میری ہیلتھ کون لے گیا؟ اور گندا یار، میری پنگ بھی ٹھیک آ رہی ہے لیکن پتہ نہیں کیا وجہ، بہت سلو گیم چل رہی ہے میری. گندا، دو دو لوگ مار رہے ہیں بھائی، یہ اچھی بات نہیں ہے. آجا آجا آجا. او گندا، میں نے پری فائر دیا اس کو لیکن وہ نکل گئے ادھر سے. نو کل ہو گئے ہیں ہمارے، اور ان کے ہو گئے ہیں جی 17. یار پتہ نہیں کیوں اتنی سلو چل رہی ہے میری گیم. ارے بھائی یار، یہ تو دو دو لوگ آگے مار رہے ہیں. ایک بندہ پیچھے سے بھی ہوگا مارنے والا. یار یہ تو دو دو لوگ مار رہے ہیں. اچھا بھائی آ جاؤ پھر. یار یہ مزے کا نیڑ تھا. یار یہ کیوں ایسے ہو رہا ہے بھائی؟ بھائی
यार ये तो हम लोग हार गए। ये लोग गए।